بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو السلام علیکم۔ دوستو آج کی ویڈیو میں جو دوست بولتے ہیں کہ ہماری بائک میں ٹائمنگ چین کی آواز ختم نہیں ہوتی، تو پہلے بھی میں نے ایک ویڈیو شیئر کی تھی جس میں نے بتایا تھا کہ ٹائمنگ چین کے پمپ کا مسئلہ ہو تو یعنی کہ بائک کی ٹائمنگ چین اگر آپ نیو بھی ڈلوا لیں تو آپ کی بائک آواز نہیں چھوڑتی ٹائمنگ چین انجن۔ تو اب دوستو آج میرے پاس یہ بائک آ گئی ہے، بھائی نے ٹائمنگ چین ایک دو دفعہ نیو بھی ڈلوائی لیکن آواز ختم نہیں ہو رہی تھی، لیکن میرے پاس بھی یہ ٹائمنگ چین نیو ڈلوانے آئے تھے، لیکن میں نے جب بائک کو دیکھا ہے تو ٹائمنگ چین ان کی ٹھیک تھی۔ میں نے کھولا ہے، یہ دیکھیں جیسے یہ اب میں نے سامنے کھولا ہے، یہ ہمارے انجن کی، جن دوستوں کو نہیں پتا، یہ انجن کے اندر چین ورک کرتی ہے جو یعنی کہ ہمارے ہیڈ سلنڈر کو چلاتی ہے۔ یہ دوستو اس کے نیچے جو اس دن میں ویڈیو میں پچھلی میں بتا چکا ہوں، یہ پمپ تھا جس کی وجہ سے اس بائک کی جو ہے ٹائمنگ چین کی آواز ختم نہیں ہو رہی تھی، لیکن آج میں نے قدرتی یہ فالٹ آیا میرے پاس، تو میں نے سوچا کیوں نہ آپ دوستوں کو بھی بتایا جائے تاکہ آپ بھی اگر بائک کی ٹائمنگ چین آواز کر رہی ہو تو آپ مکینک کے پاس جائیں تو آپ کو پتا ہو کہ ہماری بائک کی ٹائمنگ چین میں کیا مسئلہ پیش آتا ہے۔ یہ جو ہے کوئی سی بھی کمپنی کا آپ ان کو بولیں گے ٹینشنر راڈ ہمیں دیں، یہ آپ کو مل جائے گا تقریباً 200 روپے، 200 سے 250 روپے کا آپ کو اویلیبل ہوگا۔ بعض اوقات کمپنیوں میں مہنگا بھی ہوتا ہے، کم بھی ہوتا ہے، یہ آپ جو کمپنی اچھی ہو وہ آپ لے لینی۔ اس کے بعد دوستو آپ نے اس کو چیک یہ کرنا ہے، جب بھی ٹائمنگ چین آواز دے تو آپ نے صرف نیچے سے ایک 14 نمبر کا بورڈ لگا تھا، یہ کھول کے اس کو باہر نکالنا، خود اگر آپ گھر میں بھی کرنا چاہیں تو۔ یہ دیکھیں یہ دیکھیں میں اب اس کے اندر پیٹرول ڈال رہا ہوں تو دیکھو یہ پیٹرول رکا ہوا ہے، دیکھ رہے، اور اب اسی طرح میں اگر اس میں پیٹرول ڈال رہا ہوں تو دیکھیں نیچے جا رہا ہے، کوئی پیٹرول یعنی کہ جمع نہیں ہو رہا ہے۔ یہی وجہ تھی کہ یہ بائک جو ہے اس کے اندر آئل اندر پمپ میں کام نہیں کر رہا تھا، جس کی وجہ سے ٹائمنگ چین جو ہے پریشر نہیں بنا رہی تھی، یعنی کہ ٹائمنگ چین ڈھیلا پن لا رہی تھی۔ اگر آپ 10 ٹائمنگ چین بھی نیو ڈال دیں لیکن آپ کی بائک کی ٹائمنگ چین کی آواز ختم نہیں ہوگی، اور یہ دوستو اگر آپ نیو ڈالیں گے تو انشاءاللہ آپ کی بائک کی جو انجن کی ٹائمنگ چین کی آواز ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ یہ ویڈیو میں آپ کے لیے اس لیے شیئر کر رہا ہوں تاکہ آپ مستقبل میں اگر آپ کی بائک کے انجن میں آواز آئے تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس چیز میں ہمیں کیا چیزیں مکینک کو بولنی چاہیے، کیونکہ مکینک میں سب کو یہاں پہ غلط نہیں بول رہا، بعض اوقات مکینک جو ہے ایسے ہی ہر چیز نیو ڈال دیتے اور پھر اپنے پیسے بنانے کے لیے۔ چھوٹی چھوٹی ویڈیو آپ ضرور فالو کیا کریں اور میری ویڈیو کو لائک کریں، میری آئی ڈی کو فالو کریں، اور ویڈیو اپنے عزیزوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں، دوستوں کے ساتھ، تاکہ اگر ان کے ساتھ بھی یہ مسئلہ ہو تو اس طریقے سے اپنے مسئلے کا حل نکال سکیں۔ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں، اب تک کے لیے اللہ حافظ۔